बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आपने अक्सर लोगों से सुना होगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी जिंदगी नमाज के लिए अजान नहीं दी। वो कौन सी वजह थी कि जिसकी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजान नहीं दी? क्या ये हकीकत है कि वाकई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजान नहीं दी? इस बात में कितनी सच्चाई है, आज की इस वीडियो में हम आपको तफसील से ये सारी बात बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल आलमी जंक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन पर भी जरूर क्लिक कर दें ताकि हमारी नई अपलोड होने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की ओर बढ़ें, कुछ अहादीस अजान की फजीलत के बारे में समाअत फरमाइए। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुअज्जिन के गुनाह वहाँ तक माफ कर दिए जाते हैं जहाँ तक उसकी आवाज पहुँचती है। यानी अगर इतनी मुसाफत तक की जगह उसके गुनाहों से भर जाए तो भी वो सब गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। जानदारों बेजान जो मुअज्जिन की आवाज सुनते हैं वो सब क़यामत के दिन उसके लिए गवाही देंगे। मुअज्जिन की आवाज पर नमाज में आने वाले के लिए 25 नमाजों का सवाब लिख दिया जाता है और एक नमाज से पिछली नमाज तक के दरमियानी औकात के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। बहवाला अबू दाऊद शरीफ हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुअज्जिन की आवाज जहाँ जहाँ तक पहुँचती है वहाँ तक उसकी मगफिरत कर दी जाती है। हर जानदार और बेजान जो उसकी आवाज को सुनते हैं उसके लिए मगफिरत की दुआ करते हैं। एक रिवायत में है कि हर जानदार और बेजान उसकी आजान का जवाब देते हैं। बहवाला मसनद अहमद हजरत अबू सासा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हजरत अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुझसे फरमाया, जब तुम जंगलात में हुआ करो तो बुलंद आवाज से आजान दिया करो, क्योंकि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, मुअज्जिन की आवाज को जो दरख्त, मिट्टी के ढेले, पत्थर, जिन और इंसान सुनते हैं वो सब क़यामत के दिन मुअज्जिन के लिए गवाही देंगे। हजरत बरा बिन आजीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिलाशुबा अल्लाह ताला अगली सफ वालों पर रहमत भेजते हैं, फरिश्ते उनके लिए दुआए रहमत करते हैं और मुअज्जिन के इतने ही ज्यादा गुनाह माफ कर दिए जाते हैं जितनी हद तक वो अपनी आवाज बुलंद करे। जो जानदार और बेजान उसकी आवाज को सुनते हैं उसकी तस्दीक करते हैं और मुअज्जिन को इन तमाम नमाजियों के बराबर अजर मिलता है जिन्होंने उसके साथ नमाज पढ़ी है। बहवाला सुनन निसाई हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने 12 साल अजान दी उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। इसके लिए हर अजान के बदले में 60 नेकियां लिखी जाती है और हर अकामत के बदले में 30 नेकियां लिखी जाती है। इसी तरह दोस्तों, हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 शख्स ऐसे हैं कि जिनको क़यामत की सख्त घबराहट का खौफ नहीं होगा, ना उनको कोई हिसाब किताब देना पड़ेगा। जब तक मखलूक अपने हिसाबो किताब से फारिग हों वो मुश्क के टीलों पर तफरीह करेंगे। एक वो शख्स जिसने अल्लाह ताला की रजा के लिए कुरान शरीफ पढ़ा और इस तरह इमामत की कि मुक्तदी उससे राजी रहें। दूसरा वो शख्स जो अल्लाह ताला की रजा के लिए लोगों को नमाज के लिए बुलाता है। तीसरा वो शख्स जो अपने रब से भी अच्छा मामला रखे और अपने मातहतों यानी गुलाम वगैरह से भी अच्छा मामला रखे। बहवाला तिरमिज़ी शरीफ हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने ये इरशाद फरमाते हुए सुना, शैतान जब नमाज के लिए आजान सुनता है तो मकामे रोहा तक दूर चला जाता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम कहते हैं, मैंने हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मकामे रोहा के बारे में पूछा तो उन्होंने फरमाया कि ये मदीना से 36 मील दूर है। बहवाला मुस्लिम शरीफ हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب نماز کے لیے اذان دی جاتی ہے تو شیطان با آواز ہوا خارج کرتا ہوا پیٹھ پھیر کر بھاگ جاتا ہے تاکہ اذان نہ سنے۔ پھر جب اذان ختم ہو جاتی ہے تو وہ واپس آ جاتا ہے۔ جب اقامت کہی جاتی ہے تو پھر بھاگ جاتا ہے اور اقامت پوری ہونے کے بعد پھر واپس آ جاتا ہے تاکہ نمازی کے دل میں وسوسہ ڈالے۔ چنانچہ نمازی سے یہ کہتا ہے، یہ بات یاد کر اور یہ بات یاد کر، ایسی ایسی باتیں یاد دلاتا ہے جو باتیں نمازی کو نماز سے پہلے یاد نہ تھی، یہاں تک کہ نمازی کو یہ بھی خیال نہیں رہتا کہ کتنی رکعتیں ہوئی ہے۔ بحوالہ صحیح مسلم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف کا ثواب معلوم ہو جاتا اور انہیں اذان اور پہلی صف قرعہ اندازی یعنی پانسا پھینک کر ایک شخص کو چنتے ہیں، اگر اس کے بغیر حاصل نہ ہوتی تو وہ ضرور قرعہ اندازی کرتے۔ بحوالہ بخاری شریف۔ اسی طرح دوستوں ایک اور حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ اذان دینے کھڑے ہوئے۔ جب اذان دے چکے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص یقین کے ساتھ ان جیسے کلمات کہتا ہے جو مؤذن نے اذان میں کہے، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اذان کہنے والے ہم سے اجر و ثواب میں بڑھے ہوئے ہیں، کیا کوئی ایسا عمل ہے کہ جس سے ہمیں بھی اذان دینے والی فضیلت مل جائے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہی کلمات کہا کرو جو مؤذن کہتے ہیں کہ جب تم اذان کا جواب دے چکو تو دعا مانگو، جو مانگو گے وہ دیا جائے گا۔ بحوالہ ابو داؤد شریف۔ دوستوں آخر میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ کیا واقعی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری زندگی اذان نہیں دی؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ آئیے سنتے ہیں۔ یاد رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نفس اذان تو قطعی طور پر ثابت ہے، اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں۔ اسی لیے کہ سنن ابی داؤد اور جامع ترمذی میں روایت ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے کان میں اذان دی تھی۔ باقی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز کے لیے اذان دینا ثابت ہے یا نہیں، اس بارے میں شروع ہی سے ائمہ محدثین میں اختلاف چلا آ رہا ہے۔ ائمہ محدثین کے اس بارے میں دو رائے ہیں۔ امام محی الدین نووی اور علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ کا موقوف ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی حیات طیبہ کے دوران سفر نماز کے لیے ایک مرتبہ اذان دینا ثابت ہے۔ ان حضرات کا استدلال و ماخذ جامع ترمذی میں حضرت یعلا بن مورۃ الثقفی کی روایت ہے۔ علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ، علامہ زرقانی، امام دار القطنی اور اسی طرح علامہ سہیل رحمۃ اللہ علیہ، یہ حضرات ترک مباشرہ الاذان یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز کے لیے اذان کے ثابت نہ ہونے کے قائل ہیں۔ ان حضرات کا کہنا یہ ہے کہ ترکہ مباشرت کا مسئلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خصائص میں سے ہے، لہٰذا اب یہ اشکال کی بات یہ ناممکن ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک کام کرنے کا حکم فرمایا ہو اور خود ایک مرتبہ بھی اس پر عمل کر کے نہ دکھایا ہو، باقی نہیں رہتا۔ خلاصہ یہ ہے کہ نومولود بچے کے کان میں اذان دینا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قطعی طور پر ثابت ہے۔ باقی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز کے لیے اذان دینے کے بارے میں محدثین کے مابین اختلاف ہے۔ مولانا محمد عبد الحی لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ایک رسالہ بنام خیر الخبر فی اذان الخیر البشر میں ائمہ محدثین کے درمیان اختلاف ذکر کرنے کے بعد تحریر فرمایا ہے کہ ابھی تک اس بارے میں کسی نے کوئی حتمی رائے قائم نہیں کی، لہٰذا ہمیں بھی اس بارے میں توقفی اختیار کرنی چاہیے۔ نیز مولانا عبد الحی لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے اسی رسالہ میں ترک المباشرت الاذان بنفس نفیس اذان نہ دینے کی چند وجوہات ذکر کی ہے، جن میں زیادہ صحیح اور قوی وجہ یہ لکھی ہے
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آذان نہ دینے میں در حقیقت خلفائے راشدین کے مشقت میں پڑنے اور احکام شریعہ کے خلل واقع ہونے کے اندیشے سے بچنا تھا۔ وہ اس طرح کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کوئی کام شروع فرماتے تو پھر اس پر مواظبت اور مداحمت اختیار فرماتے، جبکہ منصب رسالت اور احکام شریعہ مثلاً کفار سے قتال، لوگوں کے درمیان فیصلے وغیرہ جیسی بڑی ذمہ داری انجام دینی تھی جو آذان سے زیادہ اہم اور ضروری تھی۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آذان دیتے اور اس پر مواظبت فرماتے تو اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع میں خلفائے راشدین کو بھی مواظبت کرنی پڑتی، جس کی بنا پر دوسرے اہم امور میں خلل واقع ہونے کا اندیشہ تھا۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آذان نہیں دی، باقی اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ تو دوستوں، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں رشتہ داروں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تو دوستوں، ہم ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔